अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। शेखपुरा के इलाके सदर चौक में शॉर्ट सर्किट की वजह से कैरी डिब्बे में आग लग गई। सदर चौक नज़द वॉच हाउस के करीब कैरी डिब्बे में आग लग गई। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद शेराज सिद्धू की रिपोर्ट के मुताबिक आग कैरी डिब्बे की वायरिंग में शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। आग लगने से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। रेस्क्यू शेखपुरा की फायर फाइटिंग टीम ने मौके पर पहुंचकर बर वक्त आग पर काबू पाकर कैरी डिब्बे को जलने से महफूज कर लिया। आग लगने से तकरीबन 1,50,000 मालियत का नुकसान हुआ, जबकि बर वक्त आग पर काबू पाने से 13 लाख मालियत की गाड़ी को जलने से महफूज कर लिया। शेखपुरा जामे मस्जिद अक्सा अहले हदीस मौलाना मोहम्मद हुसैन वाली में शानदार तकमील हिफ्जुल कुरान तकरीब मुनक्किद की गई और जिसमें उलमाए कराम ने भी खिताबात की और तकमील कुरान वाले बच्चों ने भी कुरान की आयात मुबारक तिलावत की। उनमें मेहमान खुसूसी हाफिज मसूद आलम, हाफिज अजीजुर रहमान, कारी मोहम्मद सईद, कारी मुनीर रहमान, कारी अतीकुर रहमान, मलिक मोहम्मद अफसल, खुरम शहजाद, मोहम्मद अकरम और दीगर ने शिरकत की। प्रोग्राम के बाद बच्चों को तहाइफ और इनामात और अस्ताद दी गई और मौजूदा हालात हाजिरा के लिए दुआ भी की गई। सरजमीन राजा जंग में जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम तालीमात कुरानिया को आम करने के लिए अजीम उशान दरस कुरान का 6वां कामयाब प्रोग्राम जामे मस्जिद हज़रत बाबा फतेह शाह रहमतुल्लाह अलैह में हुआ। हिना सब्जवारी की रिपोर्ट के मुताबिक 6वें दरस कुरान में हज़रत अलामा मौलाना मोहम्मद नज़र हुसैन सईदी साहब ने सूरह अहज़ाब रोशनी में मुसलमान औरतों को पर्दे का हुक्म के मौज़े पर खिताब फरमाया। दरस कुरान की सरपरस्ती हज़रत अलामा मौलाना मोहम्मद ताहिर मंजूर मुर्तज़ाई साहब ने की। ज़ीनत महफिल चौधरी मोहम्मद उमर, साबिका वाइस चेयरमैन, सदारत हाजी राना सरफराज अहमद सुल्तानी, सदर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान हल्का राजा जंग, नायब सदर जनाब मोहम्मद अरशद चौधरी साहब के अलावा उलमा अहले सुन्नत से पीर मियाँ मोहम्मद अली हयाती, हाफिज मोहम्मद बूटा आबिद, अलामा मोहम्मद साजिद हुसैन चिश्ती, हाफिज मोहम्मद अफसल कादरी, हाफिज मोहम्मद मुश्ताक फरीदी, अलामा नियाज अहमद नियाजी, हाफिज मोहम्मद तैयब ताहिर मुर्तज़ाई, हाफिज मोहम्मद जावेद अत्तारी, हाफिज मोहम्मद रियाज साहब। मुअज़्ज़िज़ीन में से डॉक्टर मोहम्मद गयास अहमद, मेजर मोहम्मद बशीर कादरी, सदर राजा जंग प्रेस क्लब मेहर मोहम्मद नवीद अहमद, मेहर शौकत अली, मोहम्मद आमिर फरीदी एडवोकेट, मोहम्मद काशिफ अंसारी, डॉक्टर मोहम्मद यासीन, राना बख्तियार अहमद, राना कैसर महमूद, मोहम्मद आतिफ अंसारी एडवोकेट, चौधरी मोहम्मद खालिद अब्दुल्ला, डॉक्टर मोहम्मद दहिया कल्बी, अरकीन अंजुमन पयाम इकबाल, अरकीन ATI, अरकीन फ़हमुल इस्लाम, अरकीन अंजुमन खुदाम औलिया, अरकीन तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह समेत अहलियान राजा जंग की कसीर तादाद ने शिरकत फरमाई और 6वें दरस कुरान की कामयाबी पर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान हल्का राजा जंग के अरकीन को मुबारकबाद दी। पंजाब की सकाफत के रंगों को उजागर करने के लिए वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर पंजाब के दीगर हिस्सों की तरह तहसील सांगला हिल के मुख्तलिफ सरकारी और निजी तालीमी इदारों में पंजाबी कल्चर को परवान चढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें असातिज़ा कराम समेत तलबा और तालिबात अपने रवायती पंजाबी लिबास पगड़ियाँ पहन कर आए और पंजाबी सकाफत के मुख्तलिफ पहलुओं को नुमाया किया। 14 मार्च को हुकूमत पंजाब की जानिब से पंजाब कल्चरल डे के तौर पर मनाना पंजाबी सकाफत को उजागर करने की तरफ अहसन इकदाम है और पंजाब के दीगर शहरों की तरह सांगला हिल के मुख्तलिफ सरकारी और निजी तालीमी इदारों में पंजाब के कल्चर को उजागर करने और अपनी नई नस्लों को इससे रोशनास करवाने के लिए तकरीबात का सिलसिला जारी है, जिसमें असातिज़ा कराम समेत तलबा और तालिबात रवायती पंजाबी लिबास और खुद से पहनकर पंजाबी सकाफत के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर कर रहे हैं, जिसमें तलबा को पंजाबी ज़बान और पंजाबी कल्चर के बारे में आगाही दी जा रही है। पंजाबी ज़बान के सकाफती वर्से के नामवर सूफी शौरा बाबा फरीद, बाबा बुल्ले शाह, सुल्तान बाहू वारिस शाह, बाबा गुरु नानक शाह हुसैन, दीगर सूफिया शौरा को शानदार अल्फाज में खिराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है, जहाँ पर पंजाब नामवर हीरोज़ दुल्हा भट्टी, राय अहमद खान खंड की कुर्बानियों को उजागर किया गया और इलामा इकबाल मॉडल हाई स्कूल में असातिज़ा कराम और तलबा ने ढोल की थाप पर शानदार भगड़े और लुड्डी भी डाली और तकरीबात में पंजाबी कल्चर का खूब प्रचार किया। इन तकरीबात में असातिज़ा कराम और तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की और पंजाबी कल्चर की अहमियत को उजागर किया।
مورخہ 12/3/2022 کو دی سالویشن آرمی چرچ چک نمبر 26M میں مسیحی کتابوں کی فری تقسیم کی گئی، جس میں تمام کتابیں خدا کے خادم جاوید عالم نے علاقے کے تمام خادمین اور چرچ لیڈرز میں تقسیم کی۔ اس کے علاوہ چرچ آف پاکستان اور دی ایمانوئل چرچ میں بھی کتابوں کی فری تقسیم کی گئی۔ اس تقریب میں پاسٹر عمران بہادر اور پاسٹر سمر اور چودھری افضل نواب نے شرکت کی اور پاسٹر ذیشان نے بھائی جاوید عالم اور ان کے خاندان کے لیے دعا کی۔ خصوصی کوریج جو ہے وہ خانیوال کے سینئر صحافی اشرف جاوید چودھری، بیورو چیف جنوبی پنجاب 47 نیوز کے دل سے شکر گزار ہے۔ بھکر میں ضلع انتظامیہ کی معنی خیز خاموشی، چک 77 ML سرکاری نمبرداری لاٹ کا معاملہ طول پکڑ گیا، بر وقت فیصلے نہ کیے گئے تو جانی نقصان کا خدشہ ہے۔ چک نمبر 77 ML میں قبضہ گروپ سرگرم ہو گیا، سرکاری نمبرداری لاٹ پر گھمن برادری نے قبضہ کر لیا، جبکہ لاٹ نمبرداری سرکار کی تحویل میں تھی۔ اس سلسلے میں جب سپردار محمد اشرف نے DC بھکر کو درخواست گزاری تو باثر ملزمان نے دفتر سے پوری مسلحی چوری کر لی۔ ملزمان کے خلاف متعدد مقدمات درج ہونے کے باوجود ضلع انتظامیہ کی مکمل خاموشی کسی بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ بھکر انتظامیہ سے معاملے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے مقدمات کا فیصلہ جلد کرنے اور مذکورہ لاٹ کو سرکار کی تحویل میں لینے کا مطالبہ۔ اپر اورکزئی جمعیت علماء اسلام فے تحصیل چیئرمین شپ کے امیدوار مفتی محمد طاہر کا انتخابی مہم زور و شور سے جاری۔ کمپین میں حاجی قاسم گل، مولانا محمد رفیق ہٹ، علاقہ مشران JUI کے کارکنان اور علاقہ عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مفتی طاہر نے اپر اورکزئی، ڈبوری، علی خیل، مالا خیل، ماموزئی سمیت مختلف اقوام کے دورے کیے، ڈور ٹو ڈور کمپین کیا، علاقہ عوام مشران سے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر اکثریتی عوام نے جمعیت علماء اسلام کے امیدوار مفتی محمد طاہر کو مکمل سپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا اور کہا کہ ووٹ صرف اور صرف کتاب ہے کہ کتاب پر مہر لگائیں گے اور مفتی طاہر کو کامیاب بنائیں گے۔ اس موقع پر مفتی طاہر نے علاقہ مشران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جمعیت علماء اسلام قبائلی عوام کا واحد نمائندہ جماعت ہے، اس کو بھرپور سپورٹ کرے تاکہ اپر اورکزئی کی ترقی کو نیا باب مل جائے۔ JUI کی کامیابی اورکزئی قبائل کی کامیابی ہے۔ عارف خان سید احمد افغان مہاجرین نے ہنگو میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ فضل شاہ مارکیٹ پہ ہمارا پرانا کاروبار ہے، ہماری پرانی دکان کے ساتھ ایک دکان خالی تھی جو مارکیٹ کے مالک نے ہم کو کرائے پر دی۔ اس بات پر ایک باثر شخص میر احمد نے 10 افراد کے ہمراہ کر ہماری اپنی دکانوں کو زبردستی تالے لگائے اور ہمیں مارا پیٹا، ہمارے ساتھ ظلم کے بعد ہمیں اسپتال پہنچایا۔ اس کے برعکس ظلم ہمارے ساتھ ہوا کہ الٹا FIR بھی ہمارے خلاف درج کی گئی۔ اسپتال میں بازار تاجر یونین کے مشران ظفر، حشمت اور سلیم کے سپورٹ سے رپورٹ تبدیل کی گئی۔ شدید زخمی ہم تھے، ہم کو معمولی زخمی ظاہر کیا گیا اور دوسرے فریق کو شدید زخمی ظاہر کیا گیا۔ حملہ بھی میر احمد اور ان کے ساتھیوں نے کیا، جبکہ FIR بھی الٹا ہمارے خلاف درج ہوئی۔ ہماری آواز کوئی بھی نہیں سنتا۔ بازار یونین کے مشران ہم کو دھمکیاں دے کر ہمارے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں۔ مالک مارکیٹ پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ افغان مہاجرین کو دکانیں کرائے پر نہ دے، جو کہ ہمارے ساتھ سراسر ظلم اور ناانصافی ہے۔ انہوں نے DIG کوہاٹ، DC ہنگو اور DPO ہنگو سے نوٹس لے کر انصاف کا مطالبہ کیا اور کہا ہے کہ ہمارے ساتھ انصاف کر کے ہمیں اپنا حق دیا جائے۔ DIG آپریشنز ڈاکٹر عابد خان کے احکامات کی روشنی میں نشتر کالونی پولیس کے دوران اسنیپ چیکنگ کارروائی، جدید اسلحہ سمیت 2 ملزم گرفتار ملزمان میں عمران شاہ اور قدرت علی شامل۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 2 جدید رائفلز اور گولیاں برآمد، ملزم کے خلاف مقدمہ درج، مزید تحقیقات کا آغاز۔ SHO نشتر کالونی انسپکٹر مقصود گجر، شوق ویپن سمیت ہوائی فائرنگ میں ملوث عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں ہو سکتے۔ SP ماڈل ٹاؤن وقار کھڑ۔ تحریک لبیک پاکستان ضلع خوشاب حلقہ PP 84 سٹی مٹھا ٹوانا کا اہم اجلاس ضلعی امیر تحریک لبیک علامہ حبیب الرحمان سلطانی رضوی کی صدارت میں منعقد ہوا۔ ضلعی ناظم اعلیٰ محمد شفیق نظامی نے مرکزی ہدایات پر بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بریفنگ دی۔ اجلاس میں ضلعی ناظم خدمت خلق عمران محمود رضوی، ملک محمد مشتاق چاہل صاحب، ضلعی ناظم نشر و اشاعت محمد الیاس اتاری، PP 84 کے نائب امیر محمد ظفر شاہی، ملک کاری محمد رمضان سلطانی، سٹی امیر محمد انیس اتاری، سٹی ناظم اعلیٰ محمد تنویر شاہی سمیت سٹی مٹھا ٹوانا کے دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔
صدر ڈویژن میں اتوار کے روز پتنگ بازوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری. سندر پولیس نے 3 پتنگ باز گرفتار کر لیے. گرفتار ملزمان میں طاہر شہزاد اور حیدر علی شامل ہیں. ملزمان کے قبضے سے 40 سے زائد پتنگیں اور 10 عدد ڈور کی چرخیاں برآمد. ملزمان کے خلاف کائٹ فلائنگ ایکٹ کے تحت مقدمات درج. پتنگ بازی جیسے خونی کھیل کی روک تھام کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں. ایس پی صدر حسن جاوید بھٹ. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں.